आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में आपकी खिदमत में शुगर के लिए एक बहुत ही आला पाए की जड़ी बूटी जो है वो आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ। ये जड़ी बूटी जो है ये पाकिस्तान और बर्रे सगीर में वाफर पाई जाती है। आजकल इसका मौसम है और इसको तकरीबन पूरे पंजाब में हमारे और पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पे बिलखसूस गंदम के खेतों में बहुत ज़्यादा मिकदार में देखा जाता है। ये बूटी जो है इसका नाम चराइता है। चराइता जो है ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कि अपने अंदर बहुत ही फ़वाइद का एक समंदर रखती है। लेकिन शुगर के मरीज़ों के लिए आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में इसको इस्तेमाल करने का तरीका बयान करूंगा। शुगर के मरीज़ और बिलखसूस ऐसे मरीज़ जिनके शुगर की वजह से ज़ख्म हो चुके हों, टांगों पे ज़ख्म हो चुके हों, पैरों पे ज़ख्म हो चुके हों, उनको बड़े बड़े फोड़े निकल रहे हों, जिनको आम जुबान में गाढ़ निकलना कहते हैं, बड़े बड़े पीपदार फोड़े निकलते हैं। इसके अलावा और जिल्दी मसाइल, सर पे दाने, जिस्म पे दाने, खारिश, इस तरह की कैफियत हो और शुगर जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी हो, कंट्रोल ना हो रही हो, तो इस मुफरत दवा से जिसको चराइता कहा जाता है, अल्लाह के फजलो करम से दिनों में ना सिर्फ शुगर कंट्रोल हो जाती है बल्कि तमाम जो फसादे खून की वजह से होने वाले मसाइल हैं बिलखसूस शुगर के मरीज़ों के, और वैसे भी जिन लोगों को फोड़े फिंसियाँ, दद्दर, चंबल, खारिश वगैरह इस तरह के मसाइल हों, जिनको गाढ़ निकलते हों, बड़े बड़े फोड़े निकलते हों, उनसे पीप बहती हो। इसके अलावा बगंदर में जिसको फिस्चुला कहा जाता है, तो ऐसी सूरत हाल में भी चराइता का इस्तेमाल किया जाता है। चराइता जो एक बर्रे सगीर पाको हिंद में पाई जाने वाली एक ऐसी जड़ी बूटी है कि जो एक करिश्माती जड़ी बूटी है। इसके इस्तेमाल का तरीका ये है कि सबसे पहले आप चराइता हासिल करें। आजकल इसका मौसम है, बाहर खेतों खलियानों में अक्सर जो तबीब हैं वो भी चराइता को जानते हैं, और इसके अलावा जो देहातों में किसान लोग होते हैं वो चराइता से अच्छी तरह आगाह होते हैं। इसका पौधा जो होता है वो 1 फुट से लेके चंद फुट तक हो जाता है। पाकिस्तान में और बिलखसूस पंजाब में जो इसके पौधे हमने देखे हैं वो तकरीबन 1 फुट से लेके 2 फुट तक, 2.5 फुट तक हमने इसके पौधे देखे हैं। जो नेपाल से चराइता आता है, जिसको चराइता नेपाली कहा जाता है, इसके पौधे बड़े बड़े होते हैं और उसका रंग भी जो है वो थोड़ा स्याही माइल होता है। तो ये जो चराइता होता है जो आम पंसारियों की दुकानों से आपको मिलेगा, वो चराइता नेपाली के नाम से आप खरीदें। ये नेपाल से मंसूब है कि वहाँ से आता है और ये अपने फ़ायद में बेहद मौसर है। अगर हमारे बड़े सगीर पाको हिंद में जहाँ जहाँ भी ये चराइता पाया जाता है, इसका आबो हवा की वजह से, ज़मीन के असर की वजह से कहीं इसका पौधा 1 फुट तक और कहीं 3-4 फुट तक भी हो जाता है। तो इसका तरीका इस्तेमाल ये है कि आपने चराइता लेके उसको कूट कर, या तो उसको मोटा मोटा कूट के दरदरा सा करके रख लें, या ऐसा करें कि उसको ग्राइंड कर लें। ग्राइंड कर लेंगे तो इसका पाउडर बन जाएगा और ये इस्तेमाल में भी बहुत आसान होता है। तरीकाकार इसका ये होता है कि अगर तो शुगर बहुत ज़्यादा नहीं, फिर आपने
صرف ایک چھوٹی چمچی چرائتا کی، اس میں تقریباً 2 گرام دوائی آتی ہے، 2 گرام 2.5 گرام جو ہے، یہ رات کو 1 کپ گرم پانی میں اچھی طرح بوائل کر کے رکھ دیں، صبح اس کو پن چھان کر پانی جو ہے وہ مریض کو پلا دیں۔ اگر شوگر بہت زیادہ ہے تو پھر آپ نے رات کو بھگو کر صبح پلا دینی ہے، اور پھر صبح بھگو کر شام کو خالی پیٹ عصر کے وقت پھر پلا دینی ہے۔ یہ کڑوا ہوتا ہے، لیکن چند دن اگر مریض استعمال کرے گا تو اس کو پھر اس کی عادت ہو جاتی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ 1-2 دن میں رزلٹ دینا شروع کر دیتا ہے۔ مقدار خوراک اس کی جو ہے وہ 1 چمچ روزانہ سے آپ نے زیادہ نہیں کرنی۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ انتہائی خشک گرم مزاج کا ہوتا ہے۔ چرائتا جو استعمال کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ خشک ہوتا ہے، اور جب اس کو استعمال کیا جاتا ہے تو پھر مریض کو خشکی ہوتی ہے۔ تو ایسے مریض کو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ساتھ دودھ کا تھوڑا استعمال کروائیں، کچی لسی دودھ میں پانی ڈال کر پلائیں، اور 2-3 چمچ دیسی گھی روزانہ مریض کو کھلائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے فضل و کرم سے چند دنوں میں شوگر جو ہے وہ کنٹرول ہونی شروع ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر شوگر کی وجہ سے زخم ہیں، پھوڑے ہیں، پھنسیاں ہیں، جلدی مسائل ہیں، سر پہ دانے ہیں، کچھ بھی مسئلہ ہے تو وہ بھی اس کے ساتھ ختم ہو جانا شروع ہو جائے گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلد جو ہے اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اس کو آپ 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کی مقدار خوراک جیسے کہ میں نے بتایا آدھی چمچ سے لے کے 1 چمچ 1 دن میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے استعمال سے مریض کو خشکی ہوگی، منہ خشک ہوگا، گلا خشک ہوگا، تو مریض کو پانی زیادہ پلائیں، کچی لسی پلائیں، یا تھوڑا سا پھر دودھ پلا دیں، اور خوراک میں دیسی گھی لازمی استعمال کروائیں۔ 2-3 چمچ، اگر کسی کو میسر نہیں تو پھر وہ کچی لسی اور دودھ کا استعمال لازمی کریں۔ اس کے استعمال سے پھر اس کی اصلاح ہو جاتی ہے، اور صرف اس کے جو ادویاتی اثرات ہیں وہ ہی باڈی پر مرتب ہوں گے۔ بہت اعلیٰ پائے کا مصفح خون ہے، یہ پیٹ کے ہر قسم کے کیڑوں کو ختم کر دیتا ہے، اور پورے خون کو صاف کر دیتا ہے، خون میں سے تمام گندے فاسد مادے جو ہیں وہ نکال دیتا ہے۔ بالخصوص جو سفراوی مزاج کے مریض ہیں، گرم تر گرم، تر سرد، خشک سرد، ان مزاجوں کے مریضوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اور یاد رکھیں کہ خشک گرم اس کا پہلے ہی مزاج ہوتا ہے، خشک گرم مزاج کے مریض اس کو استعمال نہ کریں۔ بعض صورتوں میں گرم خشک مزاج کے مریض جو ہیں وہ بھی اس کو استعمال نہ کریں، کیونکہ جن لوگوں کو پہلے ہی یرکانی کیفیت ہوتی ہے یا خشکی گرمی زیادہ ہوتی ہے ان کو اس کو استعمال ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے استعمال سے پھر ان کو گھبراہٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور ایسے مریض جو بالخصوص اعصابی مزاج کے حامل مریض ہوتے ہیں، بلغمی مزاج کے حامل مریض ہوتے ہیں، ان کو کوئی بھی بلغمی مسائل ہوں، ایسے مریضوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور بالخصوص حقیقی شوگر کے لیے اعلیٰ پائے کی دوائی ہے۔ اس کا اگر آپ 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ بھی استعمال کریں تو کوئی حرج نہیں۔ سب سے بڑی بات آپ کو بتا دوں کہ یہ رنگت کو صاف کر دیتا ہے، خون کو صاف کر دیتا ہے، خون کی خرابی کی وجہ سے ہونے والے جتنے مسائل ہوتے ہیں اس کے استعمال سے ختم ہو جاتے ہیں، شوگر کو کنٹرول کر دیتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ اگر آپ اس کے ساتھ کاربوہائیڈریٹس جو ہیں ان کو کم سے کم استعمال کریں، روٹی، چاول، گندم وغیرہ کے جو مرکبات ہیں، چاول کے مرکبات ہیں، ان کو کم سے کم استعمال کریں، تو یہ انتہائی تیزی کے ساتھ 1 سے 2 دن میں جو ہے وہ مریضوں کو رزلٹ دیتا ہے۔ بالخصوص شوگر کے مریضوں کے لیے ایک بہت ہی اعلیٰ پائے کی دوائی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔